बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हॉरर स्टोरीज 502। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आप सबको हमेशा खुश और सेहतमंद रखे। आमीन। तो आज की कहानी शुरू करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर कहानी आपको अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट एंड शेयर ज़रूर किया करें। और अगर आपके साथ कोई वाक़या पेश आया है तो हमारे साथ शेयर करें। शुक्रिया। कहानी का नेक्स्ट पार्ट 2 शेयर करूंगी। अमजद ने कहा, यार देखो, मैं तो कभी अब दोबारा इस घर में नहीं जाऊंगा। और तुम पागल हो जो एक पतंग के लिए अपनी जान को खतरे में डालने गए थे। तुम्हें पता है, अगर वो चीज तुम्हें पकड़ लेती तो इसने तुम्हें जान से मार देना था। इसीलिए मेरा मशवरा है कि इस घर में दोबारा मत जाना। और पता है, मेरे अब्बू ने भी एक बार इस चीज को देखा है। वो इस घर की दीवार पर बैठी हुई थी। इस वजह से मेरे अब्बू ने दोबारा इसकी तरफ नहीं देखा। और मेरे अब्बू ने कहा है, वो चीज बहुत ज्यादा खतरनाक है। इस वजह से इन्होंने मुझे मना कर दिया कि मैं कभी इस घर में ना जाऊं। ये कहकर अमजद चला गया और मैं वापस अपने घर में चला गया। फिर काफी दिन बाद संडे की रात आई। मैं और मेरे बाकी कज़न वगैरह रात को पतंगबाजी कर रहे थे। इस दौरान मैं थोड़ा थक गई और एक साइड पर जाकर बैठ गई। इतने में मेरी नज़र इस अमरूद के दरख्त पर पड़ी तो मैंने देखा कि एक बहुत काली सी चीज अमरूद के दरख्त पर बैठी हुई थी और इसकी आंखें बिल्ली की तरह अंधेरे में चमक रही थी और वो हमारी तरफ ही देख रही थी। मैंने जल्दी से अपने एक कज़न वलीद को आवाज़ दी। मैंने कहा, यार वो देख, वो क्या है? दरख्त पर वलीद गौर से देखने लगा और बोला, यार ये तो ऐसा लग रहा है जैसे कोई दरख्त पर बैठा हुआ है, पर ये है क्या? मैंने कहा, ये कोई डरावनी चीज है। वलीद ने हंसते हुए कहा, अरे पागल तो नहीं हो? ये कहते हुए वलीद ने एक पत्थर उठाया और इसकी तरफ फेंका, पर पत्थर इसको नहीं लगा। तो वलीद बोला, यार ये कुछ नहीं है, बस अंधेरे की वजह से हमें लग रहा है कि दरख्त पर कोई है। चल छोड़ इसको, आज अब पतंग उड़ाते हैं। ये कहकर वलीद बाकी कज़नों के साथ पतंगबाजी में मशगूल हो गया। मैं भी दरख्त की तरफ देखते हुए अपने कज़नों के साथ जाकर खड़ा हो गया और फिर कुछ देर के बाद मैं भी पतंगबाजी करने लगा। हमने काफी देर तक पतंगबाजी की और जब रात के 3:30 का टाइम हुआ तो मेरा कज़न बॉबी बोला, यार 3:30 होने वाले हैं, मुझे तो अब नींद आ रही है, मैं तो जा रहा हूँ सोने। ये कहते हुए बॉबी नीचे चला गया। बॉबी के जाने के बाद मेरे बाकी कज़न भी नीचे चले गए। अब मैं और वलीद ही छत पर रह गए और मैं एक जगह आग के पास बैठकर हाथ गरमाने लगा, क्योंकि वलीद अभी भी पतंग उड़ा रहा था कि अचानक मैंने दोबारा से इस दरख्त की तरफ देखा। तो वो चीज़ अब दरख्त पर खड़ी हो गई थी, जबकि पहले वो बैठी हुई लग रही थी, लेकिन इसकी आंखें अभी तक हमारी तरफ थी। मैंने जल्दी से वलीद को कहा, यार वो देख, अब वो चीज़ क्या कर रही है। वलीद ने पतंग उड़ाते हुए ही एक बार इसकी तरफ देखा और मुझसे कहने लगा, यार छोड़ इसे, वहां कोई नहीं है, बस वो वैसे ही हमें परछाई सी नजर आ रही है। मैंने कहा, यार
ایک بار غور سے دیکھ تو صحیح۔ ولید نے پتنگ اتار لی اور بولا، اب بتا کیا ہے وہاں؟ میں نے اس کو کہا، وہ درخت پر دیکھ اب۔ ولید نے پھر غور سے دیکھا تو بولا، یار یہ تو اب ایسا لگ رہا ہے جیسے کوئی کھڑا ہوا ہے درخت پر، اور اس کی آنکھیں بھی بلی کی طرح چمک رہی ہیں۔ پر یہ ہے کیا؟ میں نے کہا، یار یہ ایک عورت ہے جو ہمیں ڈراتی ہے، اس کی شکل بہت ہی بھیانک ہے۔ ولید ہنستے ہوئے بولا، یار تیرے کہنے کا مطلب ہے کہ یہ کوئی بدروح ہے جو کہ بسنت کی رات کو درخت پر پتنگیں لوٹنے کے لیے چڑھی ہوئی ہے۔ یہ کہہ کر ولید اور ہنسنے لگا۔ میں نے کہا، یار میں مذاق نہیں کر رہا، یہ بہت خطرناک ہے۔ تو ولید کی اس دن کی بہادری دیکھنے لائق تھی۔ ولید نے کہا، اچھا اگر ایسی بات ہے تو پھر دیکھ، آج اس عورت کی ایسی کی تیسی۔ یہ کہہ کر ولید نے ایک بڑی سی اینٹ پکڑی اور اس چھت کے بہت ہی قریب جا کر وہ اینٹ اس چیز کی دے ماری، اور جیسے ہی اینٹ اس چیز کی طرف گئی تو اس چیز نے فوراً اسے کسی جگہ پر چھلانگ لگا دی اور ہماری آنکھوں کے سامنے سے اوجھل ہو گئی۔ ولید یہ دیکھ کر حیران رہ گیا اور بولا، یار یہ تو واقعی میں درخت پر کوئی تھا۔ اس کا مطلب ہے تو واقعی میں صحیح کہہ رہا تھا، یہ کہ کوئی ہوائی چیز ہے۔ میں نے کہا، یار پر وہ گئی کس طرف؟ ولید بولا، مجھے لگتا ہے وہ نیچے اس گھر میں گئی ہے۔ ابھی ہم یہ باتیں ہی کر رہے تھے کہ اچانک سے وہ اس گھر کے اوپر اسٹور روم والی چھت پر کھڑی نظر آئی، جو کہ ہماری چھت کے بالکل ساتھ ہی لگتی تھی۔ یہ دیکھتے ہی میں جلدی سے وہاں سے اپنی سیڑھیوں کی طرف بھاگا۔ ولید نے کہا، تجھے کیا ہوا اب؟ میں نے جلدی سے کہا، تیرے پیچھے دیکھ ولید۔ ولید نے اس طرف دیکھا تو ولید نے بجائے اس سے ڈرنے کے ایک اور اینٹ اٹھائی اور گندی سی گالی نکال کر اینٹ اس چیز کو دے ماری۔ اب وہ اینٹ اس چیز کو لگی یا نہیں میں یہ تو نہیں جانتا، لیکن وہ اس طرح چیخنے لگی جیسے ولید نے اس کا سر پھاڑ دیا ہو۔ تبھی اس چیز نے ایک زوردار تھپڑ ولید کے چہرے پر دے مارا، جس کے لگتے ہی ولید چھت پر فٹ بال کی طرح گھومتا ہوا دور جا کر گرا اور بے ہوش ہو گیا۔ میں جلدی سے چلاتا ہوا نیچے گیا اور سب کو کہا، ولید کو بچاؤ، ولید کو وہ مار دے گی۔ یہ سنتے ہی میرے سارے کزن اور بھائی وغیرہ سب بھاگتے ہوئے چھت پر آئے تو دیکھا ولید ایک جگہ گرا ہوا تھا۔ سب نے ولید کو اٹھایا اور نیچے لے گئے، اور جب ولید کا چہرہ دیکھا تو اس کے چہرے پر 4 انگلیوں کے بہت ہی گہرے نیلے رنگ کے نشان پڑے ہوئے تھے، جن کو دیکھ کر سب حیران تھے، اور ولید کا پورا چہرہ آگ کی طرح تپ رہا تھا، لیکن اسے ہوش نہیں آیا۔ بابا امی باقی لوگ بہت گھبرائے ہوئے تھے۔ پھر انہوں نے مجھ سے پوچھا، یہ سب کیا ہوا ہے؟ اس کو اتنی بری طرح کس نے مارا ہے؟ میں نے کہا، وہ جو ساتھ والے مکان میں ڈراؤنی سی عورت ہے اس نے۔ سب میری طرف حیرت سے دیکھنے لگے۔ میرا بھائی بولا، کہیں تم اس عورت کی بات تو نہیں کر رہے جس کے بارے میں کچھ دن پہلے تم ہمیں بتا رہے تھے؟ میں نے کہا، ہاں بھائی، میں نے کہا تھا نا، وہ اصل میں ہے، اور اسی نے ولید کو تھپڑ مارا ہے۔ بھائی بولا، لیکن یہ ادھر کرنے کیا گیا تھا آدھی رات کو؟ میں نے کہا، یہ نہیں گیا تھا، وہ ساتھ والی چھت پر کھڑی تھی۔
اس نے ادھر سے ہی کھڑے ہوئے ولید کو تھپڑ مارا۔ اس کے ہاتھ عجیب سے ہیں اور لمبے بھی ہو جاتے ہیں۔ یہ سن کر سب اور زیادہ حیران ہو گئے۔ اتنے میں میرے بابا بولے، یار اگر واقعی میں کوئی ایسی چیز اس گھر میں ہے تو یہ بہت ہی زیادہ خطرے والی بات ہے، کیونکہ سارا دن یہ لوگ چھت پر چڑھے رہتے ہیں، کہیں یہ نہ ہو کوئی اور نقصان ہو جائے۔ میں صبح ہی اس بارے میں عالم صاحب سے بات کروں گا۔ اگلے دن جب ولید ہوش میں آیا، اس نے ادھر ادھر دیکھا تو سب اس کے پاس کھڑے تھے۔ اس نے ہوش میں آتے ہی کہا، وہ کہاں ہے پاگل عورت؟ وہ بھی بولا، یار چھوڑ اس کو، وہ بھاگ گئی ہے۔ تو آرام کر۔ ولید جلدی سے بیڈ سے اٹھا اور اوپر چھت کی طرف جانے لگا۔ بابا نے کہا، یار تم ابھی تک غصے میں ہو، دیکھو وہ کوئی عام عورت نہیں ہے جس سے تم بدلہ لینے چلے ہو، بلکہ وہ بہت ہی خوفناک اور خطرناک ہوائی چیز ہے جس کا علاج صرف عالم صاحب کے پاس ہے۔ ولید غصے میں بولا، چچا آپ مجھے جانے دو، میں خود بہت بڑا عالم ہوں، اور آپ دیکھنا میں اس کی ہڈیاں توڑ دوں گا۔ یہ کہہ کر ولید اپنے گالوں پر پڑے تھپڑ کے نشانوں پر ہاتھ پھیرنے لگا۔ میرے بابا نے کہا، او میرے ببر شیر، میں جانتا ہوں تم اس کی ہڈیاں توڑ دو گے، پر ایک دفعہ ہمیں تو اپنی کوشش کرنے دو، اور اگر ہم اس کا علاج نہ کر سکیں تو پھر تمہیں پوری چھٹی ہوگی، اور تم جیسا چاہو اس کے ساتھ کر لینا، کوئی تمہیں نہیں روکے گا۔ ولید نے کہا، ٹھیک ہے چچا، آپ کر لو اپنا شوق پورا، اس کے بعد میں دیکھوں گا اس پاگل عورت کو۔ یہ بات سنتے ہی سبھی ایک دوسرے کی طرف دیکھ کر ہنسنے لگے۔ ولید نے کہا، چلو یار پھر آج سارا غصہ پتنگ بازی پہ نکالتے ہیں، اور ہم سارے کزن اور بھائی پتنگ بازی کرنے چھت پر چلے گئے اور بابا عالم صاحب کی طرف چلے گئے۔ ہم چھت پر پتنگ اڑا رہے تھے کہ اتنے میں امرود والے گھر کی چھت پر کچھ لڑکے دکھائی دیے جو کہ چھت کا جائزہ لے رہے تھے۔ میں ان کو دیکھ کر حیران تھا کہ یہ سب لوگ کون ہیں جو اس گھر کی چھت پر چڑھے ہوئے ہیں۔ ان میں کچھ تو درخت سے امرود توڑ رہے تھے اور کچھ پتنگ بازی کی تیاری کر رہے تھے۔ ان کے پاس کافی ساری پتنگیں اور ڈور وغیرہ تھی۔ جب ان کی نظریں میری طرف پڑی تو انہوں نے مجھے سلام کیا۔ میں نے سلام کا جواب دیتے ہوئے کہا، آپ لوگ کہاں سے آئے ہیں؟ تو ان میں سے ایک لڑکا بولا، بھائی میرا نام بلال ہے اور یہ میرے کزنز اور کچھ دوست ہیں، ہم آپ کے نئے ہمسائے ہیں کیونکہ ہم نے یہ گھر کرائے پر لیا ہے، ابھی کچھ دیر میں ہمارا سامان بھی آ رہا ہے۔ میں نے کہا، اچھا یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ اتنے میں میرا کزن اظہر بھی میری طرف آتے ہوئے بولا، کس سے باتیں کر رہا ہے؟ میں نے بلال کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، یہ ہمارے نئے ہمسائے آئے ہیں۔ اظہر نے ان سب کی طرف دیکھا اور سلام کیا اور ان سے باتیں کرنے لگا۔ کچھ دیر بعد ولید بھی اس طرف آیا اور میں نے ولید سے بھی ان کا تعارف کرایا۔ ولید نے بلال سے کہا، یار آپ کے گھر میں ایک پاگل عورت رہتی ہے، ذرا اس سے بچ کر رہنا۔ بلال حیرانی سے بولا، بھائی کون عورت؟ اور یہ آپ کے گال پر کیا ہوا ہے؟ ولید بولا، یار یہ اسی عورت کا کام ہے جس کی بات میں آپ سے کر رہا ہوں۔ اتنے میں اظہر بولا، یار
ولید تو کیا باتیں لے کر بیٹھ گئے ہیں، ان بیچاروں کو تو ابھی ایک دن بھی نہیں ہوا، ان کو کیا پتا تم کس بارے میں بات کر رہے ہو۔ چل میرے ساتھ، آج ہم نے شیخوں سے پیچے کرنا ہے۔ انہوں نے پچھلی مسنت پہ میری بہت پتنگیں کاٹی تھی۔ یہ کہہ کر اظہر ولید کو اپنی باتوں میں لگا کر لے گئے۔ بلال نے مجھ سے پوچھا، بھائی وہ دوسرے بھائی کی عورت کے بارے میں بات کر رہے تھے اور ان کے گال پر وہ نشان کیسے تھے؟ کہیں کوئی لڑائی وغیرہ ہوئی تھی؟ میں نے کہا جی وہ کسی پاگل عورت نے ان کو تھپڑ مار دیا تھا، اس وجہ سے وہ تھوڑا سا غصے میں ہے اور اس وجہ سے وہ تھوڑی عجیب باتیں کر رہا ہے۔ آپ چھوڑو اس بات کو۔ یہ کہہ کر میں نے بات ٹال دی کیونکہ بلال وغیرہ کا آج اس گھر میں پہلا دن تھا اور میں ان کو ڈرانا نہیں چاہتا تھا۔ میں نے بلال سے کہا، بھائی آپ کی چھت بہت نیچی ہے، اس کے ساتھ ایک سائڈ پر درخت ہے اور باقی سائڈ پر اونچے گھر ہیں، آپ ہماری چھت پر آ کر پتنگ بازی کر لو تاکہ آسانی سے پتنگ اڑا سکو۔ بلال نے کہا، ہاں بھائی یہ تو بہت اچھا کہہ رہے ہیں آپ۔ پھر بلال اور اس کے باقی کزن وغیرہ ہماری چھت پر آ گئے اور ہم سب سے گھل مل گئے۔ کافی دیر کے بعد باہر سے ایک ٹرک کی آواز سنائی دی۔ بلال نے جلدی سے باہر دیکھا تو کہنے لگا، بھائی ہمارا سامان آ گیا ہے، ہم سامان اتار کر آتے ہیں۔ میں نے کہا، چلو بلال بھائی ہم بھی تمہاری مدد کرتے ہیں۔ یہ کہہ کر میں اپنے دو کزنز کے ساتھ مل کر بلال لوگوں کا سامان ٹرک سے اتارنے میں ان کی مدد کرنے لگا۔ جب سارا سامان گھر میں رکھا گیا تو بلال اور ہم سب لوگ واپس چھت پر چلے گئے اور شام تک پتنگ بازی کرتے رہے، اور جب اندھیرا ہونے لگا تو بلال اور اس کے کزن وغیرہ واپس جانے لگے۔ بلال نے مجھ سے اور میرے باقی ساتھیوں سے کہا، آپ سب بھائیوں کے ساتھ مل کر بہت اچھا لگا، ہمیں تو احساس ہی نہیں ہوا کہ ہم آپ کے نئے ہمسائے ہیں، بلکہ ہمیں تو ایسا لگا کہ جیسے ہم سالوں سے آپ کے ساتھ رہتے ہیں، اور اب ہمیں اپنے سامان کی سیٹنگ کرنی ہے۔ نیچے امی ابو وغیرہ ہمارا انتظار کر رہے ہیں، تو آپ لوگوں سے انشاءاللہ بعد میں ملاقات ہوتی رہے گی۔ یہ کہہ کر وہ سب اپنی چھت پر اتر کے نیچے چلے گئے اور ہم سب بھی نیچے آ گئے، اور نیچے آتے ہی ہم نے دیکھا کہ بابا عالم صاحب کے ساتھ بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ ہم سب نے عالم صاحب کو سلام کیا اور ان کے پاس بیٹھ گئے۔ تبھی عالم صاحب نے ولید کی طرف دیکھا اور کہا، یہی ہے وہ بچہ جس کو اس شیطانی طاقت نے مارا تھا۔ میرے بابا نے کہا، جی حضرت یہی ہے۔ عالم صاحب نے بابا سے کہا، سرسوں کا تیل لے کر آئیے تھوڑا سا۔ بابا نے جلدی سے سرسوں کا تیل عالم صاحب کو لا کر دیا۔ اس کے بعد عالم صاحب نے اس تیل پر کچھ پڑھا اور وہ تیل ولید کو دیتے ہوئے کہا، یہ تیل اپنے گال پر جہاں جہاں نشان ہے وہاں آہستہ آہستہ سے ملنا اور کوشش کرنا کہ رات کو سونے سے پہلے یہ عمل کرنا۔ اس کے بعد جب صبح اٹھو گے تو صابن سے منہ دھو لینا، انشاءاللہ نشان صاف ہو جائیں گے۔ پھر بابا نے عالم صاحب سے کہا، حضرت اب اس شیطانی چیز کا حل کیسے کریں گے، کیونکہ ادھر تو اب ایک فیملی آ گئی ہے، ہم کیا کہہ کر ان کے گھر جائیں گے؟ عالم صاحب نے کہا، دیکھو جو لوگ اس گھر میں رہنے آئیں اگر وہ روزانہ نماز پڑھتے ہیں اور قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں
तो हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और वो शैतानी चीज़ वहाँ से खुद ब खुद भाग जाएगी। क्योंकि जिस घर में 40 दिन तक बिना नागा कुरान मजीद की तिलावत होती है, वहाँ कोई शैतानी ताकत ज़्यादा देर तक टिक नहीं सकती। और अगर वो लोग ऐसा नहीं करते, तो हो सकता है कि वो तब आप लोगों से इस बारे में बात करें और फिर हम इनके घर जाकर देखेंगे कि क्या मामला है। अब मुझे इजाज़त दें, मुझे किसी अज़ीज़ से मिलने जाना है। ये कहकर आलिम साहब चले गए। अगले दिन सुबह मैं छत पर खड़ा था कि बिलाल भी अपनी छत पे आ गए। मैंने इससे सलाम दुआ की और पूछा, जी बिलाल भाई, कैसी गुजरी रात नए घर में? बिलाल ने कहा, भाई रात तो अच्छी गुजरी, पर थोड़ा अजीब सा महसूस हो रहा था। मैंने पूछा, वो क्यों बिलाल भाई? बिलाल बोला, भाई रात को मेरे कज़न और दोस्त तो अपने घर चले गए थे, लेकिन हमें लग रहा था कि हमारे घर में कोई और भी है, जबकि हम 4 लोग ही घर में थे। मेरे अम्मी, अब्बू, मैं और मेरे बड़े भाई और बाजी। और ऐसा लग रहा था कि सहन में कोई और भी मौजूद है, जो कभी दरख्त पर चढ़ता हुआ दिखाई देता था। फिर थोड़ी देर में सीढ़ियों की तरफ से किसी के उतरने की आवाज़ें सुनाई देती रहीं। 2-3 बार तो मेरे अब्बू ने जाकर देखा, लेकिन कोई नज़र नहीं आ रहा था। बस ऐसा महसूस हो रहा था कि कोई तो था हमारे अलावा। लेकिन अब्बू ने कहा, शायद ये हमारा वहम भी हो सकता है, क्योंकि इस घर में हमारी पहली रात थी, तो शायद थोड़ा अजीब सा महसूस हो रहा था। लेकिन इसके बाद हम कमरों को बंद करके सो गए थे और सुबह जब हम उठे तो हमारे फ्रिज का सारा सामान बाहर गिरा पड़ा था और अब्बू ने काफ़ी सारा गोश्त फ्रिज में रखा था, क्योंकि हम इस नए घर में अपने रिश्तेदारों की दावत करने वाले थे। लेकिन वो सारा गोश्त फ्रिज से गायब था। अब अब्बू दोबारा गोश्त लेने के लिए गए थे। मैंने कहा, बिलाल भाई, क्या आपने इस चीज़ को देखा था जो दरख्त पर चढ़ रही थी? बिलाल ने कहा, यार सही तरह तो नहीं देखा, क्योंकि बाहर सहन में अंधेरा था, बस कोई परछाई सी लग रही थी। मैंने कहा, बिलाल भाई, अगर मैं आपको एक बात बताऊं, तो किसी और से तो नहीं करोगे? बिलाल ने हैरत से मेरी तरफ देखते हुए कहा, ठीक है, नहीं करूँगा, पर बात क्या है? आप बताओ। मैंने कहा, वो चीज़ जिसको आपने गुज़श्ता रात देखा, वो एक शैतानी चीज़ है, जो आपके इस घर में आने से पहले की यहाँ मौजूद है। और इसी चीज़ ने गुज़श्ता परसों रात मेरे कज़न वलीद को थप्पड़ मारा था, जिसके निशान आपने भी इसके गाल पर देखे थे। बिलाल बहुत हैरानी से बोला, क्या? मैंने कहा, हाँ बिलाल भाई, मैं सच कह रहा हूँ, वो चीज़ आपके घर में ही रहती है। बिलाल ने कहा, अच्छा इसका मतलब आपका कज़न वलीद इसी चीज़ को पागल औरत कह रहा था। मैंने कहा, जी। बिलाल ने कहा, तो फिर गुज़श्ता रोज़ तुमने मुझे बताया क्यों नहीं? मैंने कहा, भाई गुज़श्ता रोज़ आपका पहला दिन था और हम लोग आपको डराना नहीं चाहते थे, वरना शायद आप हमारी बात का कोई और ही मतलब ले लेते। बस इस वजह से हमने नहीं बताया था। बिलाल ने कहा, यार अब हम क्या करेंगे? मेरे अब्बू तो इसको हमारा वहम कह रही हैं। मैंने कहा, आप अभी ये बात घर में किसी को नहीं बताना, जब तक वो खुद इस चीज़ को नहीं देख लेते।
बिलाल ने कहा, यार, और अगर इस चीज़ ने मेरे घर वालों को कोई नुकसान पहुंचा दिया तो? मैंने कहा, यार, आप बस घर में नमाज पढ़ा करो और कुरान पाक की तिलावत किया करो, तो वो चीज़ भाग जाएगी। इतने में बिलाल की अम्मी ने बिलाल को आवाज़ दी और इसने मुझसे कहा, अच्छा यार, अम्मी बुला रही हैं, मैं बाद में आता हूँ। ये कहते हुए वो नीचे चला गया और मैं भी नीचे आ गया। मैंने बिलाल के घर वालों के साथ जो गुज़श्ता रात हुआ, वो सब अपने बाबा को बताया। तो बाबा ने कहा, देखो, अभी वो लोग इसमें नहीं है और हो सकता है आजकल में वो नमाज़ पढ़ना शुरू कर दे और तिलावत भी करने लगे। इस वजह से अभी हमें इनसे इस बारे में कोई बात नहीं करनी है। ये कहकर बाबा बाहर चले गए। फिर कुछ देर बाद मैं बाहर आ गया तो देखा बिलाल एक दुकान पर खड़ा हुआ कुछ सामान खरीद रहा था। इसने मुझे देखा तो वो बोला, भाई तुम रुको, मैं बस ये सामान घर पकड़वा कर आता हूँ। ये कहने के बाद वो घर गए और सामान पकड़ा कर वापिस आए और बोला, मैंने वो बात अभी किसी को नहीं बताई, लेकिन सच में तुम्हारी बात सुनने के बाद मुझे बहुत डर लगने लगा। मैंने कहा, अरे, डरो मत, सब ठीक हो जाएगा। बस तुम लोग घर में तिलावत, कुरान पाक और नमाज पढ़ा करो। बिलाल ने हाँ में सर हिलाया और बोला, सही है। फिर मैंने बिलाल से कहा, ठीक है, शाम में मिलते हैं। बिलाल ने कहा, आज हमारे घर मेहमान आने वाले हैं, इस वजह से हो सकता है मैं शाम में तुमसे मिल ना सकूं। अभी तो मैं फारिग हूँ और मेरा दिल वीडियो गेम्स खेलने को कर रहा है। चलो भाई, वीडियो गेम्स खेलने चलते हैं। मैंने कहा, ठीक है, चलो। फिर हम गेम्स खेल कर वापस आए और अपने अपने घरों को चल दिए। और जब रात हुई तो हम लोग ऊपर वाले कमरे में टीवी देख रहे थे कि अचानक हमारी छत पर से किसी के भागने की आवाज़ सुनाई दी। मेरा भाई बोला, ये अब ऊपर कौन है? मैंने कहा, मैं देख कर आता हूँ। जब मैं अपनी छत पर गया तो कोई नहीं था। मैं वापस नीचे जाने लगा तो मुझे बिलाल ने अपनी छत से आवाज़ दी। मैंने उधर जाकर देखा तो बिलाल अपनी सीढ़ियों की दीवार पर बैठा हुआ था। मैंने इसको आवाज़ दी पर इसने नहीं सुनी। मैंने फिर से इसको आवाज़ दी पर इसने मेरी बात का जवाब नहीं दिया। मैंने समझा हो सकता है कि वो किसी बात से परेशान हो। चलो कोई बात नहीं, ये कहकर मैं भी नीचे आ गई। मेरे भाई ने मुझसे पूछा, कौन था छत पर? मैंने कहा, कोई नहीं था। ये सुनकर भाई कुछ सोचने लगा, फिर बोला, अच्छा छोड़ो, अब जाकर सो जाओ, रात काफ़ी हो रही है। मैंने हाँ में सर हिलाया और सोने चला गया। और अगले दिन दोपहर के वक्त बिलाल मुझे अपने घर के बाहर नजर आया। मैंने इससे कहा, यार, गुज़श्ता रात तुम सीढ़ियों की दीवार पर क्यों बैठे हुए थे और मैं तुम्हें बहुत बार बुलाया पर तुमने मेरी किसी बात का जवाब भी नहीं दिया। क्या हुआ था तुम्हें? ये सुनकर बिलाल हैरत से बोला, क्या तुमने रात को मुझे छत पर देखा? लेकिन मैं तो रात को छत पर गया ही नहीं, क्योंकि गुज़श्ता रात तो मैं जल्दी सो गया था। बिलाल की ये बात सुनकर मैं बहुत हैरान हो गया और मैंने दिल में सोचा, यार, अगर वो बिलाल नहीं था तो फिर वो कौन था? इतने में बिलाल ने कहा, भाई, पता है, गुज़श्ता रात मैंने इस औरत को देखा था।
جس کی تم لوگ بات کر رہے تھے۔ یہ سنتے ہی میں حیرانی سے بلال کی طرف دیکھنے لگا۔ بلال نے کہا، گزشتہ رات اچانک میری آنکھ کھلی تو میں واش روم جانے لگا تو وہ عورت درخت پر بیٹھی ہوئی تھی۔ اس سے پہلے میں کسی اور کو اس کے بارے میں بتاتا، اچانک وہ غائب ہو گئی۔ پھر جب میں واش روم سے واپس اپنے کمرے کی طرف جا رہا تھا تو دیکھا تو کوئی کالی سی چیز فریج کے اوپر بیٹھی ہوئی تھی، اور اسے دیکھتے ہی میں ڈر کر اپنے کمرے میں بھاگ گیا تھا، کیونکہ وہ بہت ہی خوفناک اور بھیانک شکل کی عورت تھی۔ مجھے تو ابھی بھی اس کی شکل نہیں بھولی، سچ میں وہ بہت ڈراؤنی تھی۔ بلال ابھی مجھے یہ بتا ہی رہا تھا کہ اچانک اتنے میں بلال کی امی کی چیخنے کی آوازیں آئیں۔ میں اور بلال دونوں چونک گئے۔ بلال جلدی سے اندر بھاگا تو اس نے دیکھا کہ اس کی باجی اچانک سے عجیب سی حرکتیں کرنے لگی۔ کبھی وہ کچا گوشت کھانے لگ جاتی اور خوفناک سی آوازیں نکالنے لگی، جیسے اس کے اندر کوئی اور بھی ہے جو آوازیں نکال رہا ہے۔ بلال اور اس کی امی نے اس کو سنبھالنے کی بہت کوشش کی، لیکن وہ کبھی ادھر کبھی ادھر چھلانگیں لگا رہی تھی، جیسے کوئی اور جانور ہو، اور پھر اچانک سے بے ہوش ہو کر گر پڑی۔ بلال نے گھبراہٹ میں اپنی امی سے پوچھا، امی، باجی کو کیا ہوا ہے؟ اس کی امی نے کہا، پتہ نہیں، یہ بس اس درخت کے پاس کھڑی تھی اور پھر اچانک سے اپنا سر زمین پر مارنے لگی، اور اس وجہ سے میں گھبرا کر چیخ رہی تھی۔ یہ سنتے ہی بلال نے امی سے مل کر اپنی آپی کے ہاتھوں پیروں کو رسی سے باندھ دیا۔ اس کے بعد بلال باہر آئے تو میں نے اس سے پوچھا کیا ہوا تھا۔ بلال نے جلدی میں کہا، بھائی، میری آپی کو کچھ ہو گیا ہے، میں اپنے ابو کو بلانے جا رہا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے بلال تیزی سے بازار کی طرف چلا گیا اور میں اپنے گھر چلا گیا۔ پھر جب میں شام کو چھت پر گیا تو دیکھا بلال کی آپی ہمارے گھر کی طرف پیٹ کر کے ہماری دیوار پر بیٹھی ہوئی تھی، اور اس کے پاؤں اس کی اپنی چھت کی طرف تھے۔ اسے دیکھتے ہی میں نے کہا، آپی۔ یہ سنتے ہی انہوں نے اپنی گردن کو اس طرف گھمایا کہ ان کا چہرہ پوری طرح سے ان کی کمر کی طرف ہو گیا۔ اسی وقت میں ڈر گیا، کیونکہ انہوں نے ایک مرغی کو اپنے منہ میں دبوچ رکھا تھا اور ان کی آنکھیں پوری طرح سے لال ہو رہی تھیں۔ ان کی شکل بھی خوفناک تھی۔ میں تو دیکھ کر ہی تھر تھر کانپ رہا تھا، کیونکہ یہ تو اس شیطانی چیز سے بھی زیادہ بھیانک لگ رہی تھی۔ میں جلدی سے نیچے بھاگ گیا اور نیچے جا کر سب کو بتایا کہ اوپر بلال کی آپی ہے اور وہ شیطانی چیز کی طرح بن گئی ہے۔ میرے بھائی نے کہا، یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ بلال کی آپی ہماری چھت پر کیا کر رہی ہے؟ میں ابھی دیکھ کر آتا ہوں۔ یہ کہہ کر میرا بھائی اوپر جانے لگا تو میرے بابا نے کہا، رکو، میں بھی آتا ہوں، اللہ خیر کرے۔ پھر جب ہم سب بابا کے ساتھ اوپر گئے تو وہ وہاں سے جا چکی تھی۔ میرا بھائی بولا، کہاں تھی وہ؟ میں نے کہا، ابھی وہ اس دیوار پر بیٹھی ہوئی تھی۔ اتنے میں درخت پر پتوں کے ہلنے کی آواز سنائی دی۔ بھائی نے درخت کی طرف دیکھا تو بولا، سب لوگ پیچھے رہو، وہ وہی ہے، اس درخت کے اوپر۔ ہم نے دور سے ہی دیکھا، وہ چھپکلی کی طرح درخت کی شاخوں سے لپٹی ہوئی تھی۔ ان کے بال ان کے منہ کو ڈھانپے ہوئے ہیں۔
बाबा ने जल्दी से भाई को कहा, पीछे वापस आ जाओ, अब ये हम पर हमला भी कर सकते हैं। भाई ये सुनकर बाबा की तरफ जाने लगा तो बिलाल की आपी ने दरख्त से लिपटे हुए ही अपना हाथ इतना लंबा कर लिया कि भाई की शर्ट को पीछे से पकड़ लिया और अपनी तरफ खींचने लगे। भाई ने जल्दी से अपनी शर्ट के बटन तोड़े और शर्ट उतार कर हमारी तरफ भाग आए और शर्ट एक शैतानी चीज के हाथ में ही रह गई। इसने शर्ट फेंकी और फिर से हाथ हमारी तरफ बढ़ाया। बाबा ने कहा, सब जल्दी नीचे चलो, और हम सब सीढ़ियों से नीचे भाग आ गए। इसके बाद बाबा ने कहा, सब लोग मेरी बात सुनो, कोई भी अब दोबारा इसको देखने ऊपर नहीं जाएगा, वो कुछ भी कर सकती है। इतने में छत से किसी ने बिलाल की आपी को आवाज दी। मेरे बड़े भाई को इसका नाम लेकर बुलाया और कहा, आओ अपनी शर्ट ले जाओ, अब मैं ठीक हो गई, आ जाओ ऊपर, मैं अब मुझसे डरो मत, आ जाओ, मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूंगी। भाई ने बाबा की तरफ देखा और कहा, बाबा मैं देख कर हूँ, शायद वो ठीक हो गई है। बाबा ने मेरे बड़े भाई का हाथ पकड़ लिया और कहा, देखो वो तुम्हारा नाम लेकर तुम्हें बुला रही है, जबकि बिलाल की बहन ने तो तुम्हें अभी तक देखा भी नहीं और वो तो तुम्हारा नाम तक नहीं जानती, फिर वो कैसे तुम्हें तुम्हारे नाम से बुला सकती है। ये सुनकर भाई बोला, जी बाबा आप सही कह रहे हैं, ये जरूर इस शैतानी चीज की चाल है। फिर पापा ने हमारी तरफ देखते हुए कहा, रात होने वाली है और रात में ये और ज्यादा तंग करेगी, इसलिए अब कोई भी छत पर नहीं जाएगा, फिर चाहे छत से कोई भी तुम्हें आवाज दे। हमने कहा, जी बाबा। इसके बाद हम सब लोग बैठकर आपस में बातें कर रहे थे कि इतने में बाहर से किसी ने हमारे दरवाजे पर दस्तक दी। भाई ने जाकर दरवाजा खोला तो देखा बिलाल और उसकी अम्मी अब्बू हमारे दरवाजे पर घबराए हुए खड़े थे। भाई ने कहा, क्या बात है, आप सब ऐसे क्यों खड़े हैं? बिलाल ने कहा, हम लोग अब इस घर में नहीं जा सकते, मेरी आपी को पता नहीं क्या हो गया है, वो दरख्त पर चढ़कर बैठी हुई है और इनकी शक्ल भी बहुत खौफनाक हो गई है। वो हमारी तरफ देखकर कह रही थी, चले जाओ इस घर से, वरना सबको मार दो। इस वजह से हम सब इधर आए हैं। भाई इनको अंदर ले आया तो इन लोगों ने मेरे पापा को सब बताया और ये बताते हुए बिलाल के अब्बू और अम्मी रोने लगे। बाबा ने कहा, देखिए आप लोग रोइए मत, आप इस घर को भी अपना घर समझिए और आप आराम से बैठे, इंशाल्लाह सब ठीक हो जाएगा। मैं आपसे इसी बारे में बात करने वाला था, पर पहले आप लोग रोना बंद करें। ये सुनते ही बिलाल के वालिदैन ने रोना बंद कर दिया और आंसू पूंछते हुए कहा, भाई आप जो कहना चाहते हैं आप कह सकते हैं। बाबा ने कहा, देखिए हमें आपकी इस तकलीफ का एहसास है और आपकी बेटी के साथ जो कुछ भी हो रहा है हमें इसका भी पता है, लेकिन आप लोग पूरी तरह इत्मीनान रखिए, इंशाल्लाह सब कुछ ठीक हो जाएगा। और जिस चीज़ ने आपकी बेटी की ये हालत की है वो चीज़ आपके इस घर में आने से पहले इस घर में मौजूद थी और इसने हमारे बच्चों को भी बहुत तंग किया है। अगर आप लोग एक दिन देर से इस घर में शिफ्ट होते तो शायद अब तक इस चीज़ का खात्मा हो चुका होता, लेकिन कोई बात नहीं, मैं सुबह ही अपने आलिम साहब को लेकर आपके घर जाऊंगा और तब तक आप यहीं हमारे पास रुक सकते हैं। बिलाल के अब्बू ने कहा,
پر ہم اپنی بیٹی کو ایسے اکیلا کیسے چھوڑ سکتے ہیں؟ پتہ نہیں وہ چیز ہماری بیٹی کے ساتھ وہ کیا کرنے والی ہے۔ جب وہ چیز بولتی ہے تو اس کی آواز کے ساتھ ہمیں ہماری بیٹی کے رونے کی آواز سنائی دیتی ہے۔ پھر ہماری بیٹی خوفناک سی آواز میں بولنا شروع ہو جاتی ہے۔ بابا نے کہا، ویسے یہ سب کب اور کیسے ہوا؟ وہ آپ کی بیٹی کے جسم میں کیسے داخل ہو گئی؟ بلال کی امی نے کہا، بلال کے پاپا بازار گئے ہوئے تھے اور میں جھاڑو لگا رہی تھی۔ اس وقت میری بیٹی باتھ روم سے نہا کر نکلی اور اپنے گیلے بالوں کو درخت کے نیچے کھڑی سکھا رہی تھی کہ اچانک میری بیٹی نے ایک ہولناک چیخ ماری۔ یہ سنتے ہی میں اس کی طرف دوڑی تو میری بیٹی اچانک درخت پر چھپکلی کی طرح چڑھ گئی۔ میں نے نیچے سے اس کو آواز دی تو اس نے درخت پر بیٹھے ہوئے ہی لات مارنے کی کوشش کی، لیکن میں بچ گئی، ورنہ میں شاید مر جاتی، کیونکہ اس کی ٹانگ بہت لمبی ہو گئی تھی اور جس طرح اس نے ماری تھی اس سے لگ رہا تھا کہ یہ مجھے مار ہی ڈالے گی، کیونکہ اس جگہ سے مٹی نیچے دھنس گئی اور ایک بڑا سا پاؤں کا نشان پڑ گیا تھا۔ وہاں پھر اس نے زمین پر چھلانگ لگائی اور عجیب عجیب سی حرکتیں کرنے لگی، کبھی کچا گوشت کھانے لگی۔ مجھے تو سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ ہماری بچی کو ہوا کیا تھا۔ بابا نے کہا، اس کا مطلب ہے وہ اب آپ کے لیے بھی اتنی ہی خطرناک ہے جتنی ہمارے لیے ہے، اور ایسے میں اگر آپ اس گھر میں جاتے ہیں تو ہو سکتا ہے وہ آپ کا انتظار کر رہی ہو اور آپ کو کوئی نقصان پہنچا دے۔ بلال کے ابو بولے، وہ تو آج دوپہر میں اس نے ساتھ والے ہمسایوں 4-5 مرغیاں بھی کھا لی تھی اور ایک آدمی نے اس کو دیکھ بھی لیا تھا۔ اب پتہ نہیں وہ لوگ کیا سوچیں گے کہ ہماری بیٹی کے بارے میں۔ میرے بابا نے کہا، آپ ان لوگوں کی فکر نہ کرو، وہ مرغیاں آپ کی بیٹی نے نہیں، اس شیطانی چیز نے کھائی ہیں، وہ سب میں سنبھال لوں گا، آپ بس اپنی فکر کریں۔ بلال نے کہا، ابو ہم لوگ یہی رک جاتے ہیں آج کی رات۔ یہ سنتے ہی بلال کے ابو میرے بابا کی طرف دیکھنے لگے تو میرے بابا نے کہا، بھائی بچہ صحیح کہہ رہا ہے، اس ٹائم آپ کا وہاں جانا خطرے سے خالی نہیں، آج رات آپ رک جائیں، یہی بہتر ہے، اور ویسے بھی ہمارے اوپر کے کمرے مہمانوں کے لیے ہی ہیں، آپ وہاں آرام سے رہ سکتے ہیں اور انشاءاللہ صبح ہم اس چیز کو دیکھ لیں گے۔ بلال کے ابو نے میرے بابا کا شکریہ ادا کیا اور بابا نے ان سے کہا، آئیے میں آپ کو کمرے تک چھوڑ دوں۔ اس کے بعد سب لوگ اوپر والی منزل پر چلے گئے۔ ابھی بابا ان کو روم میں چھوڑ کر واپس آنے ہی والے تھے کہ اچانک سے اوپر کی چھت سے پھر بلال کی آپی کی آواز آئی اور کہنے لگی، امی اوپر آ جائیے، ابو آ جائیں، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، میں اوپر اکیلی ہوں، گھر میں کوئی نہیں۔ اس کے بعد وہ رونے لگی۔ یہ سنتے ہی بلال کے ابو حیرت سے بلال کی امی کی طرف دیکھتے ہوئے بولے، میری بیٹی اوپر ہے، مجھے جانا ہوگا اس کے پاس۔ یہ کہہ کر وہ جلدی سے اوپر جانے لگی تو میرے بابا نے ان سے کہا، رک جائیے بھائی، یہ غلطی کبھی نہ کرنا۔ بلال کے ابو بولے، پر کیوں بھائی جان؟ میری بیٹی اوپر اکیلی بیٹھی رو رہی ہے تو میں اس کو ایسے کیسے چھوڑ سکتا ہوں؟ یہ بھی تو ہو سکتا ہے اس شیطانی چیز نے اس کو چھوڑ دیا ہو اور وہ اکیلی بیٹھی ڈر رہی ہے۔ میرے بابا نے کہا، میں آپ کا دکھ سمجھتا ہوں، پر آپ میرا یقین کریے، وہ جو رو رہی ہے وہ آپ کی بیٹی نہیں، بلکہ وہ شیطانی چیز ہی ہے جو دھوکے سے آپ کو اوپر بلا رہی ہے تاکہ آپ اوپر جائیں اور وہ آپ پر حملہ کر سکے۔
بلال کے ابو بولے، اگر وہ واقعی میں شیطانی چیز ہے تو کیا وہ نیچے آ کر ہم پر حملہ نہیں کر سکتی کیا؟ میرے بابا نے کہا، آپ جس جگہ پر کھڑے ہیں یہاں میں روز نماز پڑھتا ہوں اور قرآن پاک کی تلاوت کرتا ہوں، کیونکہ ہم سارا دن نیچے ہی ہوتے ہیں۔ اس وجہ سے اوپر کے کمرے اکثر خالی رہتے ہیں، اور اس وجہ سے میں روزانہ اوپر کے کمروں میں نماز اور قرآن پاک پڑھتا ہوں، اور یہاں روزانہ مغرب کی اذان کے ہونے سے کچھ دیر پہلے ہی لائٹیں جلا دیتا ہوں تاکہ کوئی شیطانی چیز اس جگہ کو خالی سمجھ کر یہاں بسیرا نہ کر لے۔ بس اسی وجہ سے وہ شیطانی چیز چھت سے نیچے نہیں آ رہی اور وہیں سے آپ کو واضح دے رہی ہے، اور ایسا نہیں کہ وہ شیطانی چیز بالکل ہماری چھت پر ہے، بلکہ وہ آپ ہی کی دیوار پر بیٹھی آواز لگا رہی ہے، کیونکہ اس کے ہاتھ پاؤں بہت لمبے ہو جاتے ہیں، اور اگر ایسے میں کوئی بھی اوپر گئے تو وہ اس پر دور سے ہی حملہ کر دے گی۔ یہ سن کر بلال کے ابو بیٹھ گئے، اور تبھی اوپر سے زور زور سے ہنسنے کی آوازیں سنائی دینے لگی۔ بابا نے بلال کے ابو کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، دیکھا، میں نے آپ سے کہا تھا نا، وہ آپ کی بیٹی نہیں۔ اس پر بلال کے ابو نے ہاں میں سر ہلا دیا، اور وہ بلال اور اپنی بیوی کے ساتھ بیٹھ گئے۔ اس کے بعد ہم سب ان کو اوپر کے کمرے میں چھوڑ کر نیچے آ گئے اور سو گئے۔ اگلے دن جب میں اٹھا تو دیکھا کہ گھر میں صرف امی تھی۔ میں نے پوچھا، امی سب لوگ کہاں ہیں؟ وہ بولے کہ سب بلال کے گھر گئے ہیں، کیونکہ عالم صاحب آئے ہیں، اور وہ سب ادھر ہی گئے ہیں۔ میں جلدی سے بلال کے گھر گیا تو دیکھا کہ بابا اور باقی لوگ عالم صاحب کے پاس کھڑے تھے۔ میں بھی ان کے پاس گیا۔ عالم صاحب نے بلال کے ابو کو کہا، آپ لوگ بالکل بھی پریشان نہ ہو، آپ کی بیٹی کو کچھ نہیں ہوگا، بس آپ اس بات کا خیال رکھنا کہ جیسے ہی میں علم شروع کروں تو آپ کی بیٹی آپ کو اپنے پاس بلائے گی، لیکن آپ نے اس دائرے کی حد سے باہر نہیں نکلنا، چاہے جو بھی ہو جائے، ورنہ آپ کی بیٹی کے ساتھ آپ لوگوں کی جان کو بھی خطرہ لاحق ہو جائے گا۔ اس کے بعد عالم صاحب نے ایک تھیلا پکڑا اور اس میں سے سفید رنگ کی ریت جیسی چیز نکالی، اور اس سے زمین پر ایک بڑا سا گول دائرہ بنا دی، اور ہم سب سے کہا، سب اس دائرے میں داخل ہو جاؤ۔ ہم سب اس دائرے میں داخل ہو گئے، اور پھر عالم صاحب نے بابا کو ایک پانی کی بوتل دیتے ہوئے کہا، آپ میرے پاس ہی رکیے، یہ پانی پکڑ کر رکھیے، جیسے ہی لڑکی بے ہوش ہو کر زمین پر گر جائے آپ نے یہ پانی اس پر چھڑک دینا ہے۔ پھر عالم صاحب نے اس بوتل سے کچھ پانی لیا اور بابا پر چھڑک دی، اور بوتل بابا کو پکڑا دی۔ اس کے بعد عالم صاحب نے گھر کے چاروں کونوں میں کیل ٹھوک دیے اور اس درخت کے نیچے کھڑے ہو کر کچھ پڑھنے لگے۔ اتنے میں خوفناک چیخ کی آواز سنائی دی۔ ہم سب ڈر گئے، لیکن عالم صاحب پڑھتے رہے۔ پھر اچانک سے درخت سے ایک بھیانک سی شکل والی لڑکی نیچے چھپکلی کی طرح اتری اور عالم صاحب کے سامنے کھڑی ہو گئی، لیکن اس لڑکی کا قد اتنا لمبا ہو گیا کہ اس کا سر درخت کے پتوں سے ٹکرا رہا تھا۔ اس نے عالم صاحب کی طرف ہاتھ بڑھایا، اس کے ہاتھ سے دھواں نکلنے لگا اور وہ چیخنے لگی تھی۔ تبھی عالم صاحب نے اس پر پھونک ماری اور اس کا قد اچانک چھوٹا ہو گیا۔ پھر عالم صاحب نے کچھ پڑھا اور اس کو اس کے بالوں سے پکڑ لیا۔ وہ اور زیادہ چیخنے مارنے لگی۔ اس کے بعد عالم صاحب نے اس کو چھوڑ دی اور وہ زمین پر تڑپنے لگی۔
जैसे इसकी जान निकल रही हो। इसी दौरान ने बिलाल की आपी की आवाज़ें भी सुनाई देने लगी और अचानक से वो खड़ी हो गई, बिल्कुल बिलाल की आपी की शक्ल में आ गई और अपने अम्मी अब्बू की तरफ देखते हुए बोली, अम्मी अब्बू, मुझे इस शख्स से बचा लो, ये मुझे मार देगा। और ये कहकर रोने लगी, लेकिन हम में से कोई दादी से बाहर नहीं निकला, जबकि बिलाल के अब्बू का दिल कर रहा था बेटी के पास जाने को। लेकिन बिलाल की अम्मी ने इनका हाथ पकड़कर इनको रोके रखा। फिर आलिम साहब ने जेब से एक मिट्टी सी निकाली और इसके मुंह पर मार दी, जिसके बाद वो फिर से भयानक शक्ल में आ गई और आलिम साहब के पैरों में गिर पड़ी और तड़पते हुए अचानक से बेहोश हो गई। और आलिम साहब ने कुछ पढ़ते हुए बाबा की तरफ देखा और बोतल की तरफ इशारा किया, तो बाबा ने हाँ में सर हिलाया और पानी इस शैतानी चीज पर छिड़क दिया। और जैसे ही पानी इस पर गिरा, तो वो अचानक से कभी खड़ी होती, कभी गिर जाती और चीखें मारने लग जाती। बाबा पानी छिड़कते रहे और फिर वो जमीन पर गिरकर बेहोश हो गई। इसके जिस्म से बहुत सारा धुआं सा उठने लगा। कुछ देर के बाद सारा धुआं उड़ गया और आलिम साहब ने बिलाल के अम्मी अब्बू की तरफ देखते हुए कहा, आप लोग अब अपनी बेटी को उठा कर ले जाइए, ये थोड़ी देर में होश में आ जाएगी इंशाअल्लाह। लेकिन इसको इस बारे में कुछ पता नहीं हो और बेहतर होगा 3-4 दिन तक आप लोग भी इसको इस बारे में कुछ ना बताइएगा, वरना ये ऐसे ही डर जाएगी। बिलाल के अम्मी अबू बिलाल की आपी को लेकर कमरे में चले गए और इसको बेड पर लिटाकर वापिस आलिम साहब के पास आए और पूछा, हजरत क्या अब वो शैतानी चीज दोबारा तो हमें तंग नहीं करेगी? आलिम साहब ने मुस्कुराते हुए बोले, नहीं, क्योंकि जहन्नुम में वसल की हुई शैतानी चीज वापस नहीं आती। हाँ, अगर आप लोग इस घर में गंदगी रखोगे, नमाज नहीं पढ़ोगे और मगरिब के बाद भी इस घर में लाइट नहीं चलाओगे, तो कोई और शैतानी चीज यहाँ बसेरा कर सकती है। लेकिन मेरा आपको मशवरा यही है कि आप लोग नमाज ज़रूर पढ़ा करें और अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया करें। इसके पाक कलाम की ताकत से ही आपकी बेटी शैतानी ताकत से आज़ाद हुई। और याद रखें, जिस घर में 40 दिन तक बिला नाग कुरान पाक की तिलावत हो और 5 वक्त की नमाज पढ़ी जाती हो, वहाँ कोई शैतानी चीज़ नहीं टिक सकती और इस घर में अल्लाह की रहमतें नाजिल होती हैं। और एक बात ज़रूर याद रखिएगा, बेटियों के सर को कभी भी खुले आसमान तले खुला नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि खुले आसमान तले खुले सर वाली बेटियों को इन शैतानी चीज़ों से ज़्यादा खतरा होता है। और जब भी कोई औरत या बेटी गुस्ल करके गुस्ल खाने से बाहर निकले, तो इसका सर पूरी तरह से ढका होना चाहिए, क्योंकि हवाई चीज़ें खुले आसमान तले गीले बालों वाली औरतों पर जल्दी हमला करती हैं। इसलिए हमें अपनी माँओं, बहनों और बेटियों, बहुओं को इस बात की आदत डालनी चाहिए कि वो अपने सर को हमेशा ढाँप कर रखें। इसमें मेरी हिफाजत भी है और इज़्ज़त भी, और ऐसा करने से अल्लाह भी खुश होता है। तो इन सब बातों का ख्याल रखें और अब मुझे इजाज़त दें। ये कहकर आलिम साहब चले गए और इसके बाद कभी दोबारा किसी चीज़ ने हमें तंग नहीं किया, चाहे रात हो या दिन, कभी कोई नाखुशगवार वाक़या रूनुमा नहीं हुआ। मज़ीद अच्छी-अच्छी कहानियाँ सुनने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। खुदा हाफ़िज़।